सलीबियों की इंटेलिजेंस का माहिर डायरेक्टर जर्मन नैयाद हरमन जर्मनी का रहने वाला था। अली बिन सुफियान की तरह जासूसी और सुराग रसानी का माहिर था। तकरीबकारी और किरदार कुशी में खुसूसी महारत रखता था। मिस्र में सुल्तान अयूबी के खिलाफ जो साजिशें और वसी पैमाने पर एक बगावत हुई थी वो उसी ने कराई थी। सुल्तान अयूबी के उन दो चार आला हुकाम को भी हरमन ने उसके खिलाफ कर दिया था जो सुल्तान अयूबी के मोतमिद थे। वो मुसलमान हुकाम और अवाम की नफ्सियात और कमजोरियों को खूब समझता और उन्हें इस्तेमाल करने का फन जानता था। उसे एक सलीबी बादशाह फिलिप ऑगस्टस अपने साथ लाया था। वो सूडान, मिस्र और अरब के हर हिस्से की जबान मकामी लबो लहजे से बोल सकता था। हरमन ने कहा, शेख सन्नान ठीक कहता है। इस सवाल का जवाब मुझे देना चाहिए कि सलाहुद्दीन अयूबी के बावर्ची को क्यों नहीं खरीदा जा सकता। अगर सलाहुद्दीन पर होता तो वो अब तक जहर से मारा जा चुका होता। वो इसकी परवाह नहीं करता कि उसके खाने की किसी ने निगरानी की है या नहीं। उसने अपनी जान को खुदा के सुपुर्द कर रखा है। इस अकीदे का वो पक्का है कि उसकी मौत का जो दिन मुकर्रर है उस रोज उसे अपनी जान खुदा के हुजूर पेश करनी है और उसे कोई इंसान रोक नहीं सकता। उसके मुहाफिज दस्ते का कमांडर, खुफिया महकमे का एक जिम्मेदार आदमी और उसका मोतमिद खास उसका खाना खा कर देखते हैं। बाज़ औक़ात तबीब आ जाता है और वो भी खाना देखता है। इस इतनी कड़ी निगरानी के अलावा दूसरी दुश्वारी ये है कि सलाहुद्दीन अयूबी के बावर्ची और दीगर तमाम मुलाजिम उसके मुरीद हैं। उनके दिलों में उसकी अंधी अकीदत है। अयूबी उन्हें अपने नौकर नहीं समझता। उनके साथ दोस्तों और भाइयों जैसा सलूक करता है। पूरी तरह जायजा लिया जा चुका है। सलाहुद्दीन के इस जाती हल्के से किसी को खरीदना या उस हल्के में अपना कोई आदमी दाखिल करना मुमकिन नहीं। उसके पास अफराद ऐसे हैं जो उसके गिर्द हिसार खींचे हुए हैं। ये हैं अली बिन सुफियान, गयास बिलबीस, हसन बिन अब्दुल्लाह और जाहिदान। ये सब इतने माहिर सुराग रसा हैं कि उनकी नजरें इंसान के ज़मीर और रूह को भी देख लेती हैं। फिलिप ऑगस्टस ने कहा, इस्लाम का खातिमा। मैं 100 बार कह चुका हूं कि हमें इस्लाम का खातिमा करना है। ये ऐसा मजहब है जो इंसान की रूह को कब्जे में ले लेता है। जिस किसी ने इस्लाम को अपनी रूह में उतार लिया उसे दुनिया की कोई ताकत शिकस्त नहीं दे सकती। आप सबने देख लिया है कि सलाहुद्दीन के गिर्द जिन मुसलमानों का घेरा है वो मजहब के इतने पक्के हैं कि तुम जर्रो जवाहिरात से और इतनी खूबसूरत लड़कियों से उनका घेरा नहीं तोड़ सकते। वो मुसलमान ईमान के कच्चे हैं जिन्हें तुम खरीद लेते हो। उन्होंने इस्लाम को अपनी रूह में नहीं उतरने दिया। तुमने देखा है कि हमारे कितने बड़े बड़े लश्करों को सलाहुद्दीन के कितने थोड़े थोड़े सिपाहियों ने कितना कितना नुकसान पहुंचाया। जहां हमारे घोड़े थकन और प्यास से रह जाते हैं वहां सलाहुद्दीन के सिपाही थकन और प्यास से बेनियाज रहते हैं। इस कुव्वत को ये लोग ईमान कहते हैं। हमें उनका ईमान कमजोर करना है हरमन। उनके एक दो उमरा या आला हुकाम को हाथ में लेना बेशक जरूरी है। इससे आपने बहुत फायदा उठाया है, लेकिन कोई ऐसा तरीका इख्तियार करो जिससे इस कौम के दिल में अपने मजहब के खिलाफ बेजारी पैदा हो जाए। पुख्ता उम्र के आदमियों के नजरियात बदलना आसान नहीं होता। इनकी नस्ल को बचपन और लड़कपन में अपना निशाना बना लो। कच्चे जहन को तुम अपने सांचे में ढाल सकते हो। इनके हैवानी जज्बे को भड़काओ। हरमन ने कहा, यहूदी यही काम कर रहे हैं और इस महाज पर मैं जो कुछ कर रहा हूँ उसके नतायज आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रहे हैं। एक दिन या चंद एक दिनों में आप किसी के नजरियात और अकीदे नहीं बदल सकते। इस अमल में वक्त लगता है, एक दौर गुजर जाता है। फिलिप ऑगस्टस ने कहा, यह अमल जारी रहना चाहिए। मैं ये तवक्को नहीं रखूंगा कि नतायज हमारी जिंदगी में सामने आए। मुझे पूरी उम्मीद है कि हमने किरदार कुशी का ये अमल जारी रखा तो वो वक्त आएगा कि मुसलमान बराए नाम मुसलमान रह जाएंगे। इनके यहाँ मजहबी फराइज महज रस्मी बन जाएंगे और इन पर हमारा रंग चढ़ जाएगा। इनकी सोचों पर सलीब गालिब आ जाएगी। रिमांड ने शेख सन्नान से कहा, शेख सन्नान, अगर आप हमसे एशियात के कले के बदले एक और कले का मुतालबा करेंगे तो हम अभी ये मुतालबा पूरा नहीं कर सकेंगे। हमारा मुआहिदा कायम रहेगा। कले के सिवा दूसरी तमाम मरात आपको हासिल रहेंगी। अगर आप उन मरात और माली वजीफों को बरकरार रखना चाहते हैं तो काहिरा में और खुसूसन तमाम तर मिस्र में सलाहुद्दीन अयूबी की फौज और इंतजामिया की अहम शख्सियतों का कत्ल जारी रखें और सलाहुद्दीन के कत्ल की भी कोशिशें जारी रखें। शेख सन्नान ने कहा, सलाहुद्दीन के कत्ल के मुतालिक मैं आपको साफ अल्फाज में बता देता हूं कि मैं इसमें और कोई आदमी जाया नहीं करूंगा। उस शख्स का कत्ल मुमकिन नजर नहीं आता। मैं बड़े कीमती फिदाई जाया कर चुका हूं। मुझे ये कहने की भी इजाजत दें कि सुल्तान सलाहुद्दीन ने मुझे नई जिंदगी दी है। मैंने उसके आगे हथियार डाले तो मुझे ये तवक्को थी कि मैंने उस पर जितने कातिलाना हमले कराए हैं उनका इंतकाम लेने के लिए वो मुझे और मेरे चीदा चीदा फिदाइयों को कत्ल कर देगा, लेकिन उसने मेरी और मेरे आदमियों की जान बख्शी कर दी। मैं तो ये समझा था कि वो हमें धोखा दे रहा है। जो ही हम पीठ फेरेंगे वो हम पर तीरों का मेह बरसा देगा
یا हम पर घोड़े दौड़ा देगा। आप मुझे देख रहे हैं, मैं अपने तमाम आदमियों और पूरी फौज के साथ आपके सामने मौजूद हूँ। आप मुझे मुराद से महरूम कर दें। मैं सलाहुद्दीन के कत्ल से दस्तबरदार हो गया हूँ। अलबत्ता काहिरा में मेरे आदमियों की कारगुजारी से आपको मायूसी नहीं होगी। हरमन ने कहा, काहिरा में ऐसे हालात पैदा कर दिए गए हैं जो सलाहुद्दीन को काहिरा जाने पर मजबूर कर देंगे। बहुत जल्द सूडानी मिस्र की सरहदी चौकियों पर हमलों का सिलसिला शुरू कर देंगे। मिस्र पर कोई बड़ा हमला नहीं किया जाएगा। हमले का धोखा दिया जाएगा ताकि सुल्तान सलाहुद्दीन शाम से मिस्र चला जाए। हरमन जासूसी और सुराग रसानी का माहिर था, लेकिन उसे मालूम नहीं था कि इस कॉन्फ्रेंस में जो खास मुलाजिम शराब और खाने की चीजें ला और ले जा रहे थे, इनमें विक्टर नाम का एक फ्रांसीसी सुल्तान अयूबी का जासूस था, और इन्हीं खास मुलाजिमों में राशिद चंगेज नाम का एक तुर्क मुसलमान भी था, जिसने अपने आप को यूनान का ईसाई जाहिर करके ये नौकरी हासिल की थी। ये भी सुल्तान अयूबी का जासूस था। हरमन ने इन खास मुलाजिमों को, जो कॉन्फ्रेंसों और कमांडरों की महफिलों और दावतों में हाजिर रहते और खाना खिलाते थे, गहरी छानबीन के बाद इस मुलाजिमत के लिए मुंतखब किया था। पहले बताया जा चुका है कि सुल्तान अयूबी ने जासूसों का जाल फैला रखा था। उसे सलीबियों के दूर अंदर की बातों का क़ब्ल अज़ वक्त इल्म हो जाता था। अब शेख सन्नान की इस कॉन्फ्रेंस की तमाम बातें उसके 2 जासूसों ने सुन ली थीं, जिन्हें चंद दिनों तक सुल्तान अयूबी तक पहुंच जाना था। उन दिनों काहिरा में जमींदोज तखरीबकारी बढ़ गई थी। मिस्र की फौज के नायब सालार से एक दर्जे कम ओहदे का एक कमांदार शहर के बाहर मुर्दा पाया गया। वो शाम के बाद घर से निकला था, सारी रात घर न आया। सुबह उसकी लाश देखी गई। उसके जिस्म पर कोई जख्म नहीं था, कोई चोट नहीं थी। सुराग रसानों ने जाए वारदात पर एक तो मरने वाले के नकूश पा देखे और 2 नकूश किसी और के देखे। इस कमांदार के चाल चलन की सब तारीफ करते थे। उसका उठना बैठना गलत या मशकूक किस्म के लोगों के साथ नहीं था। उसकी एक ही बीवी थी जो उससे हर लिहाज से मुतमईन थी। उसकी मौत का बाइस मालूम करने की बहुत कोशिश की गई। अगर ये कत्ल था तो कातिल का कोई सुराग नहीं मिल रहा था। 3-4 दिनों बाद इसी ओहदे का एक और फौजी कमांदार बिल्कुल इसी तरह एक सुबह अपने कमरे में मुर्दा पाया गया। वो फौजी बैरकों के एक कमरे में रहता था। उसके मुतालिक भी रिपोर्टें बिल्कुल साफ थीं। उसके दोस्तों के हल्के में अपने ही दस्ते के कुछ आदमी थे। उनमें से किसी के साथ उसका लड़ाई झगड़ा नहीं था। कत्ल की बज़ाहिर कोई वजह नहीं थी। उसे कत्ल कहा ही नहीं जा सकता था, क्योंकि जिस्म पर जख्म या चोट का कोई हल्का सा भी निशान नहीं था। ये लाश सरकारी तबीब ने देखी। लाश के होंठों के कोनों में जरा जरा सी झाग थी। उसने ये झाग लकड़ी के एक लंबूतरे टुकड़े के सिरे पर लगा ली। उसने एक कुत्ता मंगवाया और ये झाग गोश्त के एक टुकड़े पर लगाकर टुकड़ा कुत्ते को खिला दिया। उसने कुत्ते को अपने घर ले जाकर बांध दिया और उसे देखता रहा। कुत्ते ने कोई गैर मामूली हरकत न की। उसे जो खाने को दिया गया था वो खाता रहा। तबीब सारी रात जागकर कुत्ते को देखता रहा। आधी रात के बाद कुत्ता उठा और जहां तक रस्सी इजाजत देती थी वो बड़े आराम से टहलता रहा। बहुत देर टहल कर वो रुका और गिर पड़ा। तबीब ने देखा कुत्ता मर चुका था। तबीब ने रिपोर्ट दी कि दोनों कमांदारों को ऐसा जहर दिया गया है जिससे कोई तलखी नहीं होती। इंसान निहायत इत्मीनान से मर जाता है। सुराग रसानों ने दोनों कमांदारों के मुताल्लिक गहरी तफ्तीश की। ये मालूम करने की बहुत कोशिश की गई कि जिंदगी के आखिरी रोज वो किस किस से मिले, कहाँ गए और उन्होंने किसके साथ कुछ खाया पिया, मगर कोई सुराग न मिला। शादीशुदा कमांदार की बीवी से भी पुछगिछ की गई, लेकिन उस पर शक की कोई वजह नहीं थी। दोनों कमांदारों में मुश्तरका वस्फ ये था कि पक्के मुसलमान थे। मैदान जंग में उनकी कमांड और दलेरी की तारीफ सुल्तान अयूबी ने भी की थी। दोनों सरहदी दस्तों के कमांडर रह चुके थे और उन्होंने कई एक सूडानियों को सरहद पार करते गिरफ्तार किया था। सूडानियों ने उन्हें बहुत रिश्वत पेश की थी जो उन्होंने कबूल नहीं की थी। अब दोनों को नायब सालारी की तरक्की मिलने वाली थी। वो इस काबिल थे कि किसी भी जगह हमले की क़यादत आज़ादाना कर सकें। अली बिन सुफियान ने राय दी कि कत्ल की ये दोनों वारदातें सलीबी तखरीबकारों की हैं और कातिल फिदाई हैं। उसने कहा कि दुश्मन ने अब अहम शख्सियतों के कत्ल का सिलसिला शुरू कर दिया है। तमाम कमांदारों और हुक्काम को खबरदार कर दिया गया कि किसी अजनबी या मशकूक आदमी के हाथ से कोई चीज न खाएं और ऐसे आदमियों पर नजर रखकर उन्हें पकड़ने की कोशिश करें जो दोस्ती लगाने और खाने पीने की कोई चीज पेश करने की कोशिश करें। सुराग रसा मसरूफ हो गए। दूसरे कमांदार के कत्ल के 7-8 रोज बाद एक रात फौज के खेमों में आग लग गई। हजारों खेमे एक जगह लिपटे पड़े थे। उनके अंबार के ऊपर छप्पर थे। वहां पहरा भी था, फिर भी आग लग गई। ये आग तखरीबकारी का नतीजा थी। वहां इत्तेफाकिया आग लगने का कोई इम्कान न था, क्योंकि उन छप्परों के करीब आग जलाने की ममानियत थी। इसकी सख्ती से पाबंदी की जाती थी।
اس کے علاوہ پراسرار سے کچھ اور واقعات ہوئے تھے۔ سرحدی دستوں کو اور زیادہ چوکس کر دیا گیا تھا۔ سوڈان کی طرف سرحد کے اندر چوری چھپے آنے والوں کی تعداد اور رفتار بڑھ گئی تھی۔ اس کا اندازہ ان لوگوں کی گرفتاریوں سے ہوتا تھا۔ علی بن سفیان نے اپنی انٹیلیجنس کو اور زیادہ پھیلا دیا اور پہلے سے زیادہ ہوشیار کر دیا۔ قاہرہ سے کچھ دور دریائے نیل کے کنارے پہاڑی علاقہ تھا۔ اس کے اندر کہیں فرعونوں کے زمانے کے کھنڈر تھے۔ اس سے پہلے ایسے واقعات ہوئے تھے کہ صلیبی اور سوڈانی تخریب کاروں نے ایسے کھنڈروں کو خفیہ اڈوں کے طور پر استعمال کیا تھا۔ مصر میں ایسے کھنڈروں کی تعداد کچھ کم نہیں تھی۔ اس پہاڑی علاقے کو نظر میں رکھنے کے لیے علی بن سفیان نے اپنے جاسوسوں کو خصوصی ہدایات کے ساتھ مقرر کر رکھا تھا۔ اب کے صلیبی تخریب کاروں نے یہ کامیابی بھی حاصل کر لی تھی کہ انہوں نے 2-3 مہینوں کے عرصے میں علی بن سفیان کے 6-7 جاسوس جو قاہرہ میں مختلف جگہوں پر مختلف بحروپوں میں رہتے تھے غائب کر دیے تھے۔ یہ وہ جاسوس تھے جو صلیبیوں کے جاسوسوں کو پکڑنے کے ماہر تھے، لیکن وہ خود پکڑے گئے یا مارے گئے۔ خطرہ یہ تھا کہ وہ پکڑے گئے تو صلیبی انہیں حشیشین کے حوالے کر کے انہیں مصر کی ہی حکومت اور فوج کے خلاف استعمال کریں گے۔ اصل خطرہ تو یہ تھا کہ دشمن کے جاسوسوں نے قاہرہ کے جاسوسوں کو پہچان لیا تھا۔ جاسوسی اور سراغ رسانی کی اس جنگ میں دشمن جیت رہا تھا۔ علی بن سفیان نے اب ذرا اونچے عہدوں کے ایسے جاسوس جو اپنے فن میں خصوصی مہارت رکھتے تھے استعمال کرنے شروع کر دیے۔ ان میں ایک مہدی الحسن تھا جو یروشلم اور تریپولی تک بڑی کامیاب جاسوسی کر کے آیا تھا۔ بہت دلیر اور دانش مند جاسوس تھا۔ علی بن سفیان نے یہ پہاڑی علاقہ اسے دے رکھا تھا۔ اس علاقے کے اندر صرف ایک راستہ تھا، پیچھے دریا اور باقی ہر طرف پہاڑیاں اور چٹانیں بھی تھیں۔ اندرونی علاقے میں سبزہ اور درخت تھے، کہیں کہیں پانی کی جھیلیں بھی تھیں۔ اطلاع ملی تھی کہ اس کے اندر مشکوک سے آدمی آتے جاتے دیکھے گئے ہیں۔ فرعونوں کی کسی عمارت کے کھنڈر سامنے نظر نہیں آتے تھے، کسی نے کبھی دیکھے بھی نہیں تھے، لیکن یہ یقین ضرور تھا کہ اس کوہسار کے اندر فرعونوں نے کچھ نہ کچھ بنایا ضرور تھا جو اب تک موجود تھا۔ بہرحال یہ جگہ ایسی تھی جو تخریب کاروں کا خفیہ اڈا بننے کے لیے موزوں تھی۔ مہدی حسن وہاں 1-2 اونٹ اور چند ایک بھیڑ بکریاں لے جا کر صحرائی خانہ بدوش یا گڈریے کے بحروپ میں جایا کرتا تھا۔ اس کے جانور ادھر ادھر چرتے چگتے رہتے اور وہ گھومتا پھرتا رہتا۔ اس نے کچھ دور اندر تک علاقہ دیکھا تھا، وہاں اسے کچھ بھی نظر نہیں آیا تھا۔ بہت آگے جا کر ایک پہاڑی ایسی تھی جس کے دامن سے 20-25 فٹ اوپر ایک قدرتی سرنگ کا دہانہ تھا۔ مہدی حسن اس سرنگ کے اندر گیا۔ یہ اتنی اونچی اور فراخ تھی کہ اس میں سے اونٹ گزر سکتا تھا۔ یہ پہاڑی کی طرف چلی گئی تھی۔ مہدی حسن دوسری طرف گیا۔ وہاں تنگ سی ایک وادی تھی جہاں کوئی اڈا نہیں ہو سکتا تھا۔ سرنگ بہت لمبی تھی، اس کے اندر دائیں بائیں دیواروں میں غاریں سی بنی ہوئی تھیں۔ اتنے بڑے بڑے پتھر بھی تھے کہ ایک پتھر کے پیچھے آدمی بیٹھ کر چھپ سکتا تھا۔ اس مصری جاسوس نے علی بن سفیان کو رپورٹ دی تھی کہ وہ جہاں تک جا سکا ہے اسے کوئی مشکوک جگہ نظر نہیں آئی، اور اتنے دنوں سے کوئی ایک بھی آدمی اندر جاتا یا باہر آتا دکھائی نہیں دیا۔ علی بن سفیان نے اسے کہا کہ وہ سارا دن وہیں گزارا کرے اور وہ زیادہ اندر تک نہ جایا کرے کیونکہ پکڑے یا مارے جانے کا خطرہ تھا۔ علی بن سفیان نے اسے یہ بھی کہا کہ کبھی کبھی وہ اونٹ پر سوار ہو کر رات کو بھی چلا جایا کرے۔ اگر کوئی آدمی اسے مل جائے تو اسے بتائے کہ وہ قاہرہ جا رہا ہے، اپنے آپ کو کسان ظاہر کرے۔ اس ہدایت کے تحت مہدی حسن رات کو بھی وہاں گیا۔ ایک رات اسے کسی کے بھاگتے قدموں کی آواز سنائی دی۔ یہ کوئی جنگلی جانور بھی ہو سکتا تھا اور یہ کوئی انسان بھی ہو سکتا تھا۔ مہدی حسن آگے نہ گیا، کچھ دیر وہیں رکا، پھر واپس آ گیا۔ وہ دوسرے دن سورج نکلنے سے پہلے 2-3 اونٹ اور بھیڑ بکریاں لے کر وہاں چلا گیا۔ انہیں کھلا چھوڑ کر خود ادھر ادھر گھومنے پھرنے لگا۔ وہاں سبزہ تھا، جھاڑیاں اور گھاس تھی اور جنگلی پودے بھی۔ کچھ آگے جا کر اسے ایک آدمی دکھائی دیا جو زمین پر جھکا ہوا تھا۔ اس نے قیمتی چغا پہن رکھا تھا اور اس کی لمبی داڑھی تھی، سر پر امامہ بھی قیمتی تھا۔ مہدی حسن آہستہ آہستہ اس کی طرف چلنے لگا۔ جھکے ہوئے آدمی نے اس کی طرف دیکھا۔ مہدی حسن نے اپنی چال ڈھال میں جاہلانہ پن نمایاں رکھا اور آہستہ آہستہ اس آدمی کے قریب جا کھڑا ہوا۔ چغے والے کے ہاتھ میں ایک تھیلا تھا جس میں ہرے پتے بھرے ہوئے تھے اور اس کے دوسرے ہاتھ میں ایک پودے کی ہری شاخ تھی۔ مہدی حسن نے گواروں کے سے لہجے میں احمقوں کی طرح ہنس کر پوچھا، آپ کیا ڈھونڈ رہے ہیں؟ کوئی چیز گم ہو گئی ہے؟ میں بھی تلاش کروں؟ اس آدمی نے کہا، میں حکیم ہوں، جڑی بوٹیاں ڈھونڈ رہا ہوں، ان کی دوائیاں بناؤں گا۔ مہدی حسن نے اس کا چہرہ دیکھ کر پہچان لیا۔ وہ قاہرہ کا حکیم تھا اور خاصی شہرت رکھتا تھا۔ مہدی حسن نے اس کے اس جواب کو غلط نہ سمجھا کہ وہ جڑی بوٹیاں ڈھونڈ رہا ہے۔ اس علاقے میں جڑی بوٹیاں موجود تھیں۔ حکیم نے اس سے پوچھا کہ وہ یہاں کیا کر رہا ہے۔ اس نے بتایا کہ وہ یہاں سے تھوڑی ہی دور اپنے کنبے کے ساتھ خیمے میں رہتا ہے اور یہاں جانوروں کو چرانے اور پانی پلانے لایا ہے۔
مہدی حسن نے پوچھا ان بوٹیوں سے آپ کس مرض کی دوائیاں بنائیں گے؟ حکیم نے کہا تم کسی مرض کو نہیں سمجھ سکتے، بعض مرض ایسے ہوتے ہیں کہ مریض کو بھی معلوم نہیں ہوتا کہ اسے کیا ہے۔ یہ حکیم مشہور تھا، دور دور سے اس کے پاس مریض آتے تھے۔ اتفاق سے مہدی حسن کو یہاں مل گیا۔ یہ انسانی فطرت کی کمزوری ہے کہ انسان پر مرض کا وہم بھی طاری ہو جاتا ہے، اور انسان بڑی لمبی عمر کا اور ایسی جسمانی طاقت کا متمنی رہتا ہے جو کبھی کم نہ ہو۔ مہدی حسن کو شاید معمولی سی کوئی تکلیف تھی، اس نے اس کا ذکر حکیم سے کیا۔ حکیم نے اس کی نبض پر ہاتھ رکھا، پھر اس کی آنکھوں میں جھانکا اور یوں چونکا جیسے اسے ان آنکھوں میں کوئی عجیب چیز نظر آئی ہو۔ اس نے مہدی حسن کو سر سے پاؤں تک دیکھا۔ حکیم کے چہرے پر حیرت کا تاثر تھا۔ حکیم نے پوچھا تم میرے دواخانے میں آ سکتے ہو؟ شہر میں آ جاؤ۔ مہدی حسن نے کہا میں بہت غریب آدمی ہوں، آپ کو پیسے کہاں سے دوں گا؟ حکیم نے کہا تم ابھی میرے ساتھ چلو، میرا اونٹ ادھر چل رہا ہے، تمہارے پاس بھی اونٹ ہے، مجھے پیسوں کی ضرورت نہیں، امیر لوگ بہت پیسے دے جاتے ہیں، غریبوں کا علاج مفت کرتا ہوں، تمہاری بیماری اس وقت تو معمولی ہے لیکن یہ اچانک بڑھ جائے گی، مجھے کوئی اور شک بھی ہے۔ مہدی حسن دراصل ڈیوٹی پر تھا، معمولی سے مرض کی خاطر وہ ڈیوٹی نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ اس نے حکیم سے کہا کہ وہ شام کو اس کے دواخانے میں آئے گا، اسے راستہ اور جگہ بتا دے۔ مہدی حسن کو اچھی طرح معلوم تھا کہ اس کا دواخانہ کہاں ہے، وہ انجان بنا رہا اور حکیم نے اسے سمجھا دیا کہ دواخانہ کہاں ہے۔ مہدی حسن شام کے بعد اسی بہروپ میں حکیم کے دواخانے میں چلا گیا۔ اس نے اونٹ ساتھ رکھا تھا تاکہ حکیم کو شک نہ ہو، اسے خود حکیم پر کوئی شک نہ تھا۔ وہ جانتا تھا کہ حکیم جڑی بوٹیاں تلاش کرتے رہتے ہیں۔ اسے فی الواقع خیال پیدا ہو گیا تھا کہ جسے وہ معمولی سی تکلیف سمجھتا ہے وہ خطرناک بیماری بن سکتی ہے۔ حکیم نے اسے اچھی طرح دیکھا اور کہا میں دوائی دے دیتا ہوں، اگر اس سے افاقہ نہ ہو تو وہ کوئی اور بندوبست کرے، کیونکہ اسے کوئی اور شک ہے۔ مہدی حسن نے پوچھا کہ اور کیا شک ہے؟ حکیم نے کہا اللہ نہ کرے میرا شک درست ہو، تم خوبصورت جوان ہو، صحرا میں گھومتے پھرتے ہو، جس جگہ تم مجھے ملے وہ جگہ ٹھیک نہیں، وہاں بدروہیں رہتی ہیں، ان میں بعض فرعونوں کے وقتوں کی بڑی حسین لڑکیوں کی بدروہیں ہیں، انہیں فرعونوں نے زبردستی اپنے پاس رکھا اور عیاشی کا ذریعہ بنایا، پھر انہیں مروا ڈالا کیونکہ ان کی جگہ دوسری لڑکیاں مل گئیں۔ روح بوڑھی نہیں ہوتی، ہمیشہ جوان رہتی ہیں۔ جن لڑکیوں کو قتل کیا گیا تھا ان کی روحیں اس سرسبز خطے میں بھٹکتی رہتی ہیں۔ مجھے شک ہے کہ تمہاری شکل و صورت فرعونوں کے دور کے کسی ایسے جوان سے ملتی جلتی ہے جسے اس دور کی کوئی لڑکی چاہتی تھی، مگر وہ کسی فرعون کا شکار ہو گئی۔ تم اس جگہ جاتے رہتے ہو، اس لڑکی کی بدروح نے تمہیں دیکھ لیا ہے اور تمہاری روح کے ساتھ دل بہلا رہی ہے۔ مہدی حسن نے حکیم کی بات سے متاثر ہو کر پوچھا یہ مجھے نقصان تو نہیں پہنچائے گی؟ بدروح کی دوستی تو اچھی نہیں ہوتی، کیا آپ اس بدروح سے نجات دلا سکتے ہیں؟ حکیم نے کہا میرا شک غلط ہو سکتا ہے، پہلے دوائی دوں گا، افاقہ نہ ہوا تو بدروح کا کچھ کروں گا، میرے پاس اس کا بھی علاج ہے، تعویذ دوں گا، عمل کروں گا، ضرورت پڑی تو اس بدروح کے ساتھ تمہاری ملاقات کروا دوں گا۔ بدروح سے نجات حاصل کرنے کا یہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے، بدروح کوئی نقصان نہیں پہنچائے گی۔ مہدی حسن قابل اور ذہین جاسوس تھا، لیکن وہ عالم فاضل نہیں تھا۔ اپنی قوم کے ہر فرد کی طرح جنات، چڑیلوں اور بدروحوں کے وجود پر یقین رکھتا تھا۔ اس نے ان کی جو کہانیاں اور روایتیں سنی تھیں انہیں سچ مانتا تھا۔ حکیم کا ایک ایک لفظ اس کے دل میں اتر گیا اور اس پر بدروح کا خوف طاری ہو گیا۔ وہ حکیم کے پاس جاسوسی کے لیے نہیں، علاج کے لیے گیا تھا۔ حکیم نے اسے تسلی دی کہ وہ کوئی فکر نہ کرے، لیکن وہ فکر مند ہو گیا۔ حکیم نے اسے دوائی کی صرف ایک خوراک دی اور کہا کہ رات سونے سے پہلے کھا لے۔ اس نے سونے سے پہلے یہ دوائی کھا لی، اسے فوراً نیند آ گئی۔ اس سے پہلے اس کی اتنی جلدی آنکھ کبھی نہیں لگی تھی۔ صبح آنکھ کھلی تو اس نے محسوس کیا کہ اس کی طبیعت غیر معمولی طور پر حشاش بشاش ہے۔ وہ سب سے پہلے علی بن سفیان کے پاس گیا، اسے یہ نہ بتایا کہ اس نے اس پہاڑی علاقے میں حکیم کو جڑی بوٹیاں تلاش کرتے دیکھا تھا۔ یہ بتانے والی بات نہیں تھی کیونکہ حکیم کوئی مشکوک انسان نہیں تھا۔ وہ قاہرہ کا اتنا مشہور اور قابل حکیم تھا کہ فوج اور حکومت کے بڑے بڑے افسر بھی اس کے پاس علاج کے لیے جاتے تھے۔ اس کے متعلق یہ بھی مشہور تھا کہ تعویذ بھی دیتا ہے اور جنات وغیرہ کو بھی قبضے میں رکھتا ہے۔ علی بن سفیان نے مہدی حسن سے کہا کہ وہ اسی جگہ جائے، اسے وہاں کوئی نہ کوئی مشکوک انسان ضرور نظر آئے گا۔ علی بن سفیان دراصل تخریب کاروں کے ایک اڈے کی تلاش میں تھا۔ مہدی حسن اس طرف جاتے حکیم کے پاس چلا گیا۔ وہ گڈریوں کے لباس میں تھا۔ اس نے حکیم سے کہا کہ وہ صبح سویرے اتنی دور سے یہ بتانے آیا ہے کہ رات اسے بہت گہری نیند آئی ہے اور وہ اب اتنا حشاش بشاش ہے جتنا وہ پہلے کبھی نہیں ہوا۔ حکیم نے کہا اگر شام تک تم اسی حالت میں رہے تو بدروح نہیں ہو سکتی، شام کو پھر آ جانا۔ مہدی حسن اپنے اونٹ پر سوار ہوا اور اپنی ڈیوٹی پر روانہ ہو گیا۔
تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ. امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی. جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور کامنٹ کرنا مت بھولیے. اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز فوراً ملتی رہیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.